نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين اور تم اپنے کام میں سستی نہ دکھاؤ اور تم غمگین نہ ہو اگر تم مومن ہو تو تم ہی غالب رہو گے ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر آج کی نشست جس کا عنوان دور حاضر کے مسلمان بے بس و لاچار کیوں اس عنوان سے پہلے اگر آپ نے پوسٹر کو دیکھا ہو تو جہاں یہ عنوان لکھا ہے اس کے اوپر ایک عبارت لکھی ہے جتنے بھی پوسٹر ماہانہ نشست کے لیے آج تک شائع ہوئے ایسی عبارت شاید کسی عنوان کے اوپر نہیں لکھی گئی وہ عبارت ہے غیور اور درد مند مسلمانوں کے لیے عظیم فکری نشست حقیقت یہ ہے کہ جس مسلمان کے دل میں مسلمانوں کا درد ہو اسلام کا درد ہو سعادت عظیم سے جو مستفید ہے اس کے لیے آج یہ عنوان بہت اہم ہے کہ دور حاضر کے مسلمان بے بس و لاچار کیوں اس عنوان کو یوں ہونا چاہیے دور حاضر کے مسلمان بھی بے بس و لاچار کیوں صرف آج کی بات نہیں آج سے پہلے بھی مسلمانوں پر کئی ایسے مواقع آئے کہ مسلمان بے بس و لاچار ہو گئے اور اگر آج ہم نہ سمجھے تو آئندہ مستقبل میں بھی بے بسی و لاچاری مقدر بن جائے گی لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم مسلمان آج بے بس و لاچار کیوں حالانکہ ہم اس اللہ کو ماننے والے ہیں جو ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے ہم اس دین کو ماننے والے ہیں کہ جو اللہ کا دین ہے ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک اللہ کے نزدیک دین تو صرف اسلام ہے ہم اس کتاب کو ماننے والے ہیں کہ جس کتاب سے وابستہ عرب کے صحرا نشین ہو گئے تو وہ عرب کی قوم کہ جو پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ وہ ذلیل و رسوا تھے پوری دنیا میں ان کا کوئی مقام نہ تھا لیکن جب وہ اس کتاب سے وابستہ ہوئے تو اس کتاب نے انہیں دنیا کی سپر پاور بنا دیا ہم تو اس انقلابی کتاب کو ماننے والے مسلمان ہیں ہم تو اس نبی کے ماننے والے ہیں کہ جس نبی کی بشارتیں تمام نبیوں نے دیں جس نبی کا تذکرہ تمام آسمانی کتابوں میں ہے جس نبی کے متعلق عہد عالم ارواح میں تمام نبیوں رسولوں سے اللہ نے لیا کہ جس کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہ مانے
وہ کافر ہے، مرتد ہے۔ ہر نبی دنیا میں تشریف لائے تو ان کے جانے کے بعد دوسرے نبی کی ضرورت پیش آئی، لیکن ہمارے نبی تو وہ نظام لے کر آئے جو تا قیامت قائم و دائم رہنے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ میں تمام مخلوق کا نبی ہوں، تمام مخلوق کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا، اور قیامت تک میں نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جو تمام نبیوں کے بھی امام ہیں، تمام رسولوں کے بھی امام ہیں، تمام فرشتوں کے بھی امام ہیں۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ آج مسلمان بے بسو لاچار کیوں؟ اور یہ بات حقیقت ہے کہ یہ بے بسی اور لاچاری شروع سے نہ تھی، اسلام کی برکت سے مسلمان بڑی قوت بن گئے، بڑے بڑے جابر مسلمانوں کے سامنے بے بس و لاچار تھے، کسی کی جرت نہ تھی کسی ایک خاتون کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھ سکے، کسی کی جرت نہ تھی کسی بچے کی خون سے ہولی کھیل سکے۔ لیکن آج کیا ہوا؟ آج ہماری بہنوں کی عزت محفوظ نہیں، آج مسلمان بچوں کو گولیوں سے بھون دیا جاتا ہے، کوئی آواز اٹھانے والا نہیں۔ تو کیا ہو گیا؟ یہ بے بسی اور لاچاری کیوں آئی؟ اس کو سمجھنے سے پہلے ہم پہلے اپنے ماضی کی طرف جائیں اور یہ دیکھیں کہ ہمارا ماضی کیسا تابناک روشن ہے اور کس قدر ہمارا عروج تھا، اور مسلمان کس قدر ہمت اور جوش اور جذبے سے وہ سرشار تھے، ان کا کیسا روب و دبدبا تھا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے ہر پہلو پر وہ روشنی ڈالی کہ ہر پہلو میں ہر آنے والے طوفان کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رسول اللہ نے مسلمانوں میں پیدا کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشکل حالات میں کس طرح دشمن کے سامنے جرت اور بہادری کرنے کا درس دیا، اسے اس مثال سے سمجھ لیجئے کہ غزوہ بدر کے اندر مسلمانوں کو عظیم فتح ہوئی، 70 کافر مارے گئے اور 70 کافر گرفتار ہوئے، بہت سا مال غنیمت مسلمانوں کو حاصل ہوا۔ پھر غزوہ احد میں ابتدائی طور پر فتح ہوئی، پھر بعض مسلمانوں کی غلطی سے نقصان ہوا اور بالآخر غزوہ احد میں مسلمانوں کو فتح ہو گئی۔ لیکن مسلمان کو نقصان بہت بڑا ہوا اور 70 صحابہ کرام شہید ہو گئے۔ حضرت ابو سفیان جو بعد میں ایمان لے آئے تھے، لیکن اس وقت جب وہ غزوہ احد میں آئے تھے تو اس جنگ میں وہ کافروں کے سردار تھے اور کافروں کی قیادت ان کے ہاتھ میں تھی، یہ اس وقت کافر تھے۔ جب یہ غزوہ احد سے جانے لگے تو ابو سفیان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکار کر کہا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، غزوہ بدر کے موقع پر 70 ہمارے آدمی آپ نے مارے اور 70 گرفتار کیے، غزوہ احد میں ہم نے 70 مسلمانوں کو شہید کیا اور ہم نے اس کا تبدلہ لے لیا، لیکن 70 افراد کو ہم گرفتار نہ کر سکے، ابھی بدلہ لینا باقی ہے۔ تو ابو سفیان نے کہا کہ آپ بھی تیاری کیجئے، ہم بھی تیاری کرتے ہیں، پورے ایک سال کے بعد فلاں تاریخ کو بدر کے میدان میں پھر جمع ہوں گے اور پھر مقابلہ ہوگا اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم میں کیسی طاقت ہے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انشاءاللہ ہم آئندہ سال بدر کے میدان میں تمہارے مقابلے کے لیے ضرور پہنچیں گے۔ پورے سال کافر جنگ کی تیاری کرنے لگے، پورے سال انہوں نے جنگ کی تیاری کی، مسلمان بھی جنگ کی تیاری کرنے لگے، لیکن مسلمانوں کے حالات درست نہ تھے، مالی پوزیشن بہت بہت کمزور تھی، اور اس وقت کافر بہت دولت مند تھے، بہت اسلحہ تھا، اور ان کی طاقت ہی تو تھی کہ مسلمان مکے سے ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ تو طاقتور ہونے کے باوجود اس دشمن نے ایک سال تیاری کی۔ اب بتائیے کہ ایک دنیا کی طاقت ہو اور پھر وہ ایک سال تیاری کرے، اس سے مقابلہ کتنا مشکل ہوگا۔ لیکن اللہ تعالی جو چاہے کرتا ہے۔ اللہ تعالی نے کافروں پر مسلمانوں کا روب طاری کر دیا۔ اب ابو سفیان نے فیصلہ کیا کہ اس سال ہمیں جنگ کے لیے نہیں جانا اور مزید تیاری کرنی ہے، لیکن سوچنے لگے کہ اگر ہم جنگ کے لیے نہ گئے تو مسلمانوں کا روب پورے عرب میں وہ طاری ہو جائے گا، اور لوگ کہیں گے کہ مسلمانوں کے سامنے مقابلے کے لیے کافر نہ آئے۔ تو انہوں نے نعیم بن مسعود اشجعی ایک کافر کو تیار کیا اور کہا کہ تم مدینے جاؤ اور دیکھو کہ مسلمان کیا کر رہے ہیں، اور اگر وہ جنگ کی تیاری کر رہے ہوں تو پروپیگنڈا کرو اور ہماری جنگی طاقتوں کو اس طرح بیان کرو کہ مسلمانوں کو روب طاری ہو جائے اور مسلمان اس قدر ڈر جائے کہ وہ مقابلے کے لیے ہی نہ آئیں۔ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم۔ جب مسلمانوں سے یہ کہا کہ کافروں نے مکے میں بہت بڑا لشکر تیار کیا ہے، فاخشوهم تم ان سے ڈرو، یہ مدینے آئے اور مسلمانوں کو کافروں کی جنگی تیاریاں بڑا چڑھا کر بیان کرنے لگے کہ کسی طریقے سے مسلمان وہ خائف ہو جائیں، ڈر جائیں۔ اللہ اکبر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تا قیامت ہماری رہنمائی کر دی کہ اے میرے ماننے والوں، کسی کی طاقت سے مروب نہ ہونا، خوف زدہ نہ ہونا، ہر معاملے میں تم اللہ پر بھروسہ رکھنا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کوئی آئے یا نہ آئے، میں اکیلا جنگ کے لیے میدان بدر جاؤں گا۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ۔ صحابہ کرام نے یہ سنا تو وہ سب تیار ہو گئے۔ اللہ اکبر، ایک طرف روب میں مبتلا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا جواب کس طرح دے رہے ہیں کہ فرما رہے ہیں میں اکیلا جاؤں گا اگر کوئی بھی نہ آیا، اور جب سبوں نے حاضری کی درخواست کی تو آپ نے صرف 70 جوانوں کو لیا۔ دشمن کے اتنے بڑے لشکر سے مقابلے کے لیے صرف 70 افراد لیے اور یہ پیغام دے دیا کہ اے کافروں، ہم مرعوب ہونے والی، خوف زدہ ہونے والی اور ڈرنے والی قوم نہیں ہیں۔ فزادہم ایمانا، کافروں نے ڈرانے کی کوشش کی، فزادہم ایمانا، مسلمانوں کا ایمان اور بڑھ گیا۔ وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور مسلمان بولے اللہ ہمیں کافی ہے اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد کرتے ہوئے 70 سواروں کو لے کر میدان بدر پہنچے۔ 8 دن تک آپ نے قیام کیا، کافر نہ آئے، اور پھر مسلمانوں نے وہاں تجارت کی، اللہ نے بہت بڑا نفع دیا، مسلمانوں کو روب دبدبا بھی عرب پر بیٹھ گیا، فتح بھی ہو گئی اور کسی قسم کا نقصان بھی نہ ہوا۔ فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل،
پس مسلمان اللہ کی نعمت اور فضل کو لے کر واپس آئے، لم یمسسہم سوء، انہیں کوئی تکلیف نہ پہنچی، واتبعوا رضوان اللہ، اور انہوں نے اللہ کی خوشنودی حاصل کر لی، واللہ ذو فضل عظیم، اور اللہ بڑے فضل والا ہے، انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ، یہ تو شیطان ہی ہے کہ جو اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے، فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین، اے مسلمانوں اگر تم مومن ہو تو کبھی بھی ہرگز ان کافروں سے نہ ڈرنا، وخافون صرف مجھ ہی سے ڈرنا۔ یہاں ضمن یہ بات عرض کر دی جائے کہ اس زمانے میں اس جنگی چال کو میڈیا وار کہتے ہیں، کہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور اس کے ذریعے مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس میڈیا وار کی کئی مثالیں ہو سکتی ہیں، ان میں سے ایک مثال یہ ہے کہ امریکہ میں، یورپ میں اگر کوئی واقعہ ہو جائے تو اسے دبا دیا جاتا ہے اور مسلمانوں کے تمام واقعات میڈیا پر اچھالے جاتے ہیں، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ مسلمان بحیثیت قوم ختم ہو چکے ہیں۔ حالانکہ صرف فرانس میں سالانہ 22,000 سے زائد خواتین کی توہین کی جاتی ہے، سالانہ 22,000 سے زائد خواتین کی توہین کی جاتی ہے، مسلم معاشرے میں خواتین کا ادب کیا جاتا ہے، لیکن اگر چند واقعات ہو جائیں تو مغربی میڈیا اس کو اتنا اچھالتا ہے کہ گویا کہ ان کا مغرب کا معاشرہ بڑا شریف ہے اور مسلم معاشرے کے اندر ساری برائیاں ہیں۔ اسی طرح آج بلوچستان اور سرحد کے جو واقعات ہیں، یہ دشمنان اسلام ایجنسیوں کے پیدا کردہ واقعات ہیں، اور اس میں سی آئی اے، را، موساد اور جتنی اسلام دشمن ایجنسیاں ہیں وہ اس میں ملوث ہیں، وہ پاکستان کو مستحکم نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، اور ان کے غلام جو چند سکوں کی خاطر مسلمانوں کا خون بہا رہے ہیں، لیکن دنیا پر یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان ایک ملک کی حیثیت سے قائم رہنے کے قابل نہ رہا، اور اس کی ایٹمی طاقت کبھی بھی دہشت گردوں کے ہاتھ میں چلی جائے گی، یہ بھی میڈیا وار کا حصہ ہے۔ اسی طرح عراق پر جب حملہ کرنا تھا تو میڈیا وار کی گئی اور عراق کے اسلحے کی کہانیاں سنائی گئیں، اور پھر امریکہ کا نیا صدر بڑی آسانی سے کہہ دیتا ہے اتنا بڑا جرم کیا گیا، تقریباً 15,00,000 عراقی مسلمان امریکہ کے حملے میں آج تک ہلاک ہو چکے ہیں۔ آپ سوچیں کتنی مسجدیں، کتنے مزارات، کتنے مدرسے، کتنے دارالعلوم، کتنے اسکول، کتنے کالج، کتنی یونیورسٹیاں تباہ ہو چکی ہیں، اس سرزمین کو تیل کی دولت سے خالی کر دیا گیا۔ تو اب نیا امریکی صدر یہ اعلان کرتا ہے کہ مسلمانوں امریکہ کو معاف کر دیا کرو، کبھی کبھی اس سے غلطی ہو جاتی ہے، عراق پر جو حملہ تھا وہ ہماری غلطی تھی، عراق کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا، یہ غلط فہمی کی وجہ سے جنگ ہو گئی، اب ہم جلد عنقریب عراق کو چھوڑ دیں گے، کچھ آپ نے باقی رکھا ہو تو چھوڑیں گے، پوری طرح اس سرزمین کو لوٹ لیا، اب اس کے بعد بے شرمی کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی غلطی ہو جاتی ہے۔ ایک طرف یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ امریکہ تمام سی آئی اے کی خفیہ جیلوں کو بند کرنے کا اعلان کر رہا ہے، مسلمانوں کا امریکہ دشمن نہیں ہے، ہم مسلم ممالک سے تعلقات بڑھانا چاہ رہے ہیں، اور دوسری طرف پاکستان پر میزائل مارے جاتے ہیں، افغانستان میں خون بہایا جا رہا ہے، فلسطین کی سرزمین پر بے گناہ بچوں کا قتل عام کیا گیا، اور اس قدر ظلم کیا گیا، اس قدر ظلم کیا گیا کہ دنیا کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی، اور آج یہ کہتے ہیں ہم مسلمانوں کے دشمن نہیں، اور کس قدر ظلم ہے، کس قدر ظلم ہے کہ امریکہ یہودی فوجوں کے اس عمل کو جائز قرار دیتا ہے، اور کہتا ہے یہ تو اسرائیل نے، یہودی فوجیوں نے اپنے دفاع میں کی ہیں کوششیں، چونکہ کبھی کبھی فلسطین کی طرف سے اکا دکا جو راکٹ آتا تھا
اس راکٹ حملوں کو ختم کرنے کے لیے اس نے 1500 عورتوں اور بچوں اور بوڑھوں اور جوانوں کو شہید کر دیا، تمام اسکول اور عمارتیں اڑا دی گئیں۔ تو آپ سوچیں کہ یہ کس قدر ہماری محرومی ہے کہ ہم دشمن کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ جب عراق پر امریکہ نے حملہ کیا تو اس سے پہلے 2 مہینے تک اس نے میڈیا وار کی اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ اے عراقی مسلمانوں، تم اس سپر پاور سے مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ اللہ اکبر، کیا مسلمان مسلمان کے خون بہانے میں تعاون کر سکتا ہے؟ اگر کویت امریکہ کو سرزمین نہ دیتا اور سعودی عرب میں اگر 29 امریکی فوجی اڈے نہ ہوتے اور یہ عرب ممالک اپنے سمندری علاقوں پر امریکی فوجی اڈے اور امریکی بحری جہازوں کو کھڑا نہ ہونے دیتے تو کیا وہ عراق پر حملہ کر سکتا؟ تو اب سوچیں کہ وہ جو خادم الحرمین شریفین اپنے آپ کو کہتے ہیں، کیا جو حرمین شریفین کا خادم ہو، کیا اس طرح مسلمانوں کے خون بہانے میں تعاون کر سکتا ہے؟ کتنے افسوس کا مقام ہے کہ آج ایک ایسا ملک وینزویلا جو کافر ملک ہے، وہ جرت کا اظہار کر رہا ہے، وہ اسرائیل کی مذمت کر رہا ہے، اور عرب وہ ممالک جو حرمین شریفین کے خادم کہلاتے ہیں وہ کوئی سخت بیان دینے کو بھی تیار نہیں ہے۔ تو مسلمان آج کہاں چلا گیا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ درس دیا کہ اے مسلمان، کبھی کافر سے مروب نہ ہونا، اے مسلمانوں، کبھی کافروں سے تعاون نہ کرنا۔ مسلمان مسلمان کا خون نہیں بہا سکتا، لیکن افسوس کہ ہم جب دین سے دور ہوئے تو بے بس و لاچار ہو گئے۔ دور حاضر کا مسلمان بے بس و لاچار کیوں؟ اس کا جواب ہر ایک کا ضمیر جانتا ہے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت ہی کا نتیجہ تھا کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا کے میدان میں اکیلے ہیں، چند افراد ساتھ ہیں، بچے ہیں، عورتیں ہیں، اور سامنے 22,000 کا لشکر ہے۔ یہ رسول اللہ کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ امام حسین نے زندگی کی بھیک نہیں مانگی، آپ نے سر کٹا دیا مگر آپ نے سودا نہیں کیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تربیت یافتہ ہیں۔ آپ کا واقعہ بڑا مشہور و معروف ہے کہ جنگ یرموک میں جب عیسائی 12,00,000 تھے اور مسلمانوں کی تعداد صرف 30,000 تھے، تو عیسائیوں نے کہا، اے مسلمانوں، تم 12,00,000 سے کیسے مقابلہ کرو گے؟ ہم 60,000 کی فوج تمہارے سامنے کرتے ہیں، تم تو اس کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ 60,000 کی فوج آگے آئی، حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا کہ 30,000 فوجی کھڑے ہو جائیں اور حملے کے لیے تیار ہو جائیں۔ خالد بن ولید نے عرض کی کہ آپ لشکر کے امیر ہیں، اگر اجازت ہو تو ایک مشورہ میں آپ کو پیش کروں۔ تو حضرت ابو عبیدہ نے فرمایا، ارشاد فرمائیے۔ تو حضرت خالد بن ولید نے عرض کی کہ حضرت، اگر 60,000 کے مقابلے میں ہم اپنی پوری فوج لگا دیں گے تو کافروں کے حوصلے بڑھ جائیں گے، اور وہ کہیں گے 60,000 کے مقابلے میں جب 30,000 آ گئے تو ہماری جب 12,00,000 فوج میدان میں آئے گی تو اور مسلمان فوج ہم کہاں سے لائیں گے؟ تو آپ ایسا نہ کریں۔ اللہ اکبر، حضرت ابو عبیدہ نے کہا، میں تمہارا مطلب سمجھا نہیں، تم کیا چاہتے ہو؟ کہا، حضرت، میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ 60,000 کے مقابلے میں خالد بن ولید کو بھیج دیں۔ خالد بن ولید، جسے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تلوار قرار دیا، وہ کہہ رہے ہیں، یا امیر لشکر، آپ بے فکر ہو جائیں، یہ 60,000 کے لیے اکیلا خالد بن ولید کافی ہے۔ حضرت اللہ اکبر،
یا رسول اللہ. حضرت ابو عبیدہ نے کہا کیا ہو گیا؟ میں تمہیں خودکشی کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا، یہ تو میرے نزدیک خودکشی ہے، تم دوسرے مسلمان ساتھیوں کو لے جاؤ. آخرکار حضرت خالد بن ولید نے کہا اچھا ٹھیک ہے، میں صرف 30 افراد کو لے جاؤں گا. آپ نے فرمایا 30 افراد 60,000 کے مقابلے میں نہیں. تو کہنے لگے اچھا پھر 60 افراد لے جاؤں گا، 60 سے اوپر نہیں لے جاؤں گا. میرا ایمان ہے کہ جو مسلمان روحانی طاقت رکھتا ہے اور وہ اللہ اور اس کے رسول کا سچا فرما بردار ہے، وہ 1,000 پر بھاری ہے. حضرت ابو عبیدہ تیار ہو گئے، خالد بن ولید گئے، اور جب ان کے قریب پہنچے تو کافر کہنے لگے کہ ہم آپ سے مذاکرات نہیں کریں گے، فیصلہ تلوار سے ہوگا. وہ سمجھے کہ یہ 60 افراد وہ مذاکرات کے لیے آئے ہیں اور جان کی بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں. خالد بن ولید نے کہا مذاکرات کے لیے نہیں آئے، ہم تو جنگ کے لیے آئے ہیں. کہنے لگے اپنی جان پر رحم کریں. تو آپ نے فرمایا ہمیں اپنی جان کی زیادہ فکر ہے، اپنی جان پر رحم کرتے ہیں تبھی تو آئے ہیں کہ شہادت پائیں اور جنت میں جائیں. تو جنگ شروع ہوئی، صبح سے لے کر شام تک جنگ جاری رہی. 5,000 کافروں کو ان 60 مسلمانوں نے کاٹ کے رکھ دیا. جب شام ہوئی تو ہیبت ناک آواز پیدا ہوئی، غیبی مدد آئی اور آواز آئی اے کافروں بھاگ جاؤ. اس قدر خوف طاری ہوا کہ کافر بھاگنے لگے اور مسلمانوں کو اللہ نے فتح نصیب فرمائی. اللہ یا رسول اللہ، یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، اے اللہ عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے. اے مسلمانوں، ہماری بے بسی اور لاچاری ہمارے ہاتھ میں ہے، کیونکہ آج ہمارا بھروسہ کافروں پر ہو گیا، ہم کافروں کے یار ہو گئے، کافروں کے دوست ہو گئے اور خود غرض بن گئے، ذاتی مفاد کے لیے سارے کام کرنے لگے، دنیا کی محبت کی خاطر، چند سکوں کی خاطر آج کسی بھی مسلمان کو خرید لیا جائے، اسلام دشمن طاقتوں کا وہ ایجنٹ بن جائے، یہ اب کوئی مشکل نہ رہا. لیکن وہ غیور مسلمان تھے کہ پیٹ پر پتھر ہوتا، 7-7 دن کے فاقے ہوتے، لیکن کوئی دشمن انہیں خرید نہیں سکتا تھا، کیونکہ ان کے دل میں دنیا کی محبت نہیں تھی، ان کے دل میں اللہ کا خوف تھا، انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق رلاتا تھا. وہ اگر جیتے تھے تو اسلام کے لیے جیتے تھے، اور آج ہم جیتے ہیں تو دنیا کے لیے جیتے ہیں، صبح و شام صرف دنیا کی فکر ہے. آج ہمارا بھروسہ اللہ پر نہ رہا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اسے کافی ہوتا ہے. اس وقت تک ہم بے بس رہیں گے جب تک ہمارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا نہیں ہوگا. جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا، ہے تمہیں موت کا ڈر اس کو خدا کا ڈر تھا. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اے مومنوں اگر تم مومن ہو، اگر تمہارا ایمان مضبوط ہے تو صرف اللہ کا بھروسہ کرو. إِن كُنتُم آمَنتُم بِاللَّهِ فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُسْلِمِينَ، اگر تم مسلم ہو، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو صرف اللہ پر بھروسہ کرو، اور کسی ظالم کسی کافر قوتوں سے مروب نہ ہو. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردو تھا، وہ کیا آسمان تھا، وہ کیا گردو تھا، تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سردارا. غرض میں کیا کہوں،
تجھ سے کہ وہ صحرا نشی کیا تھے، جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بانو جہاں آرا، جو دنیا کو فتح کرنے والے تھے، دنیا پر حکمرانی کرنے والے تھے، دنیا کی حفاظت کرنے والے تھے، تمہارے آبا دنیا کو آراستہ کرنے والے تھے، ان کی زندگی دین اسلام کے لیے تھی، اور تمہاری زندگی ہماری زندگی پیٹ کے لیے ہے، ہماری زندگی دنیا کمانے کے لیے ہے۔ اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، مگر تیرے تخیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ۔ آج ہم اس بات پر غور کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ ہم بے بس و لاچار کیوں ہو گئے۔ آئیے وہ کتاب جو انقلابی کتاب ہے اس پر غور کرتے ہیں، آئیے آج اس قرآن مجید فرقان حمید پر توجہ کرتے ہیں کہ وہ کیا فرما رہا ہے، وہ بے بسی اور لاچاری سے بچنے کا طریقہ بیان کر رہا ہے۔ وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا، اے مسلمانوں تم اپنے کام میں سستی نہ دکھاؤ، وَلَا تَحْزَنُوا اور غمگین نہ ہو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو، اگر تم کامل مومن ہو تو تم ہی غالب رہو گے۔ کیا ہم کامل مومن ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مومن نہیں ہو سکتا کہ جو خود پیٹ بھر کے کھانا کھا لے اور اس کا پڑوسی بھوکا رہے۔ کیا پڑوسی سے مراد وہی ہے جس کی دیوار ملی ہو، 40 گھر آگے 40 گھر پیچھے 40 گھر دائیں 40 گھر بائیں، یہ سب پڑوسی ہیں، جو ہمارے گھر میں کام کرتا ہے، جو ماسی ہے، جو نوکر ہے، جو چوکیدار ہے، جو ڈرائیور ہے، جو فیکٹری آفس کا ملازم ہے، جو ہمارے قریبی رشتہ دار ہیں، سب کا خیال رکھنا ہم پر فرض ہے۔ کیا ہم ان کا خیال رکھتے ہیں؟ لاکھوں روپے عیاشیوں میں، فضول خرچیوں میں، شادی بیاہ کی ناجائز رسومات میں، نمود و نمائش میں اچھے خاصے بنگلے تڑوا کر دوبارہ کروڑوں روپے خرچ کر کے حویلیوں پر حویلیاں بنائی جا رہی ہیں، لیکن لاکھوں مسلمان صاف پانی کے لیے ترس رہے ہیں، لاکھوں مسلمان علاج کے لیے ترس رہے ہیں، لاکھوں مسلمان بھوکے وہ دنیا سے جا رہے ہیں۔ آج ہم یہ کہتے ہیں کہ چوری اور ڈکیتی بہت بڑھ گئی، لیکن کبھی ہم نے سوچا کہ چور اور ڈکیت بنتے کیسے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں معاشرہ ٹھکرا دیتا ہے، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں در در کی ٹھوکریں دی جاتی ہیں، تو معاشرے سے انہیں انتقام کا جذبہ بیدار ہو جاتا ہے۔ حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن ایک سبب ہے، کسی چیز کو ختم کرنے کے لیے اس کے اسباب کو ختم کرنا ضروری ہے۔ لیکن اسلام نے زنا سے منع کیا، لیکن زنا کے جتنے اسباب ہیں وہ تمام اسباب کے راستے بند کیے۔ کہاں نگاہ کی حفاظت ہو، نہ محرم عورت کے ساتھ تنہائی نہ ہو، بے پردگی نہ ہو، اور پھر اسلام نے نکاح کرنے کی اجازت دی اور کہا 4 تک نکاح کیے جا سکتے ہیں، تو اسباب کو ختم کرنا یہ اسلام کی روح ہے، یہ اس کا طریقہ ہے۔ تو آج یہ چور اور ڈاکو کیوں بن رکھے ہیں؟ آپ سوچیں کہ جو بچے کہ جن کی ابھی پڑھنے لکھنے کی عمر ہے، یہ کچرے چنتے ہوں، بھیک مانگتے ہوں، میلے کچیلے 2-2 مہینے پرانے کپڑے پہن پہن کے پھر رکھے ہوں، اور انہیں لوگ دھکے دے رکھے ہوں، تو بتائیے یہ بڑے ہوں گے تو کیا ان کو دہشت گرد بنانا کوئی مشکل کام ہے؟ یہ دینی اور دنیاوی تعلیم سے دور ہیں، کیا یہ ہمارے بچے نہیں ہیں؟ کیا جس طرح ہمیں اپنے بچوں کی فکر ہے، ہمیں اپنے ان مسلمان بچوں کی فکر کب پیدا ہوگی؟ کیا ہم نے کبھی سوچا کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم پر اتنی توجہ دیتے ہیں، ہمارا چوکیدار، ہمارا ڈرائیور، ہمارے گھر میں کام کرنے والی ماسی، ہمارے آفس میں کام کرنے والے ملازم، کہ جن کا گزارا نہیں ہوتا تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہ گاڑی کی صفائی پر لگا دیتے ہیں، تو کیوں ایسا نہیں ہوتا کہ ہم ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی تعلیم کی ذمہ داری خود اٹھا لیں؟
اپنے بجٹ کو کچھ کم کریں، سادگی اپنائیں، اور یہ رقم اگر ان بچوں پہ خرچ کریں گے تو کل یہ قوم کے معمار بنیں گے، کل انہیں کوئی دہشت گرد نہیں بنا سکے گا۔ جب یہ بچے دینی و دنیاوی تعلیم سے آراستہ ہوں گے اور اسلام کے مجاہد ہوں گے تو کل کوئی انہیں غلط کام میں استعمال نہیں کر سکے گا۔ ایسی مثالیں ہیں کہ لوگوں نے جب کوششیں کی تو انقلاب آیا، اور انہوں نے اپنے گھر میں کام کاج کرنے والوں کے بچوں کا خیال رکھا تو وہ بچے اس قدر سدھر گئے کہ انہوں نے پورے خاندان کو سدھار دیا۔ آج ہماری سوچ بڑی عجیب و غریب ہو گئی، ہم ہوٹل پر جاتے ہیں، باہر نکلتے ہوئے بھیک مانگنے والے کو 100 روپے دے دیں گے، کبھی 50 روپے دے دیں گے، کبھی 500 کی نوٹ دے دیں گے۔ ہم بھیک مانگنے والوں کو تو رقم دے کر یہ سمجھتے ہیں کہ صدقہ جو ہے وہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، بے شک صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، لیکن جو بھیک مانگنے کا انہوں نے پیشہ بنا لیا، انہیں دینے سے تو منع کیا گیا، ہم انہیں تو دیتے ہیں لیکن جو محنت کر رہا ہے اسے پوری مزدوری نہیں دیتے، کس کے رکھتے ہیں۔ اگر 4000 روپے میں کوئی ملازم مل رہا ہے اور عام طور پر اس کی تنخواہ 4000 روپے ہے، اور اگر ہم 3500 روپے میں کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر اسے رکھ لیتے ہیں تو بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ تم بے وقوف ہو، 4000 دیتے ہو، دیکھو میرے یہاں تو یہی کام کرنے والا، میں اسے 3500 دیتا ہوں۔ ارے ہم اپنے بچوں کی خواہشات پوری کرنے کے لیے ایک ریسٹورینٹ میں جا کر 1000 روپے بہا دیتے ہیں، کیا ہم محنت کرنے والے کو محنت کی مزدوری پوری نہیں دے سکتے؟ آج ہم غور کریں، قرآن فرماتا ہے وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو، کامل مومن ہو، تو غلبہ اور فتح تمہیں ہی نصیب ہوگی۔ کامل مومن بننے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ رسول اللہ نے کامل مومن کی کیا نشانیاں بیان کی۔ آپ نے فرمایا مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرے وہ دوسرے کے لیے پسند کرے۔ بتائیے کیا ہم بے روزگاری پسند کرتے ہیں؟ تو آج اتنے مسلمان بے روزگار ہیں، ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے محلے میں، کیا ہم نے انہیں روزگار پر لگانے کی کوئی کوشش کی؟ اگر کوئی زکات کا مستحق ہو اور اسے 5 کلو آٹا دے دیا جائے تو بتائیے 5 کلو آٹا ختم ہو کر 2 دن کے بعد پھر وہ آپ کے در پہ کھڑا ہوگا؟ بعض لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ بار بار ہمارے پاس آتا رہے اور اس کا ہاتھ پھیلتا رہے، لیکن اسلام نے کتنی پیاری سوچ دی کہ اگر زکات کا مستحق ہے تو آپ زکات سے اسے کاروبار پہ لگائیے۔ آج آپ اسے کاروبار پہ لگائیں گے تو 2 سال کے بعد، 3 سال کے بعد وہ اس مقام پر پہنچے گا کہ خود وہ زکات نکالنے والوں میں شمار ہوتا ہوگا، لیکن ہم اس کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ شادی کا موقع ہوتا ہے تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے بچے خوشحال رہیں، سکون چین کے ساتھ رہیں اور کسی قسم کی آفت نہ آئے، دعا لینے کی خواہش ہوتی ہے، لیکن شادی کے موقع پر گناہ کیے جاتے ہیں، نمود و نمائش اور اسراف میں ہم پیسے ضائع کرتے ہیں۔ اگر ہم سادگی کے ساتھ نکاح کریں جو رسول اللہ کا سنت طریقہ ہے، اور جو رقم بچ رہی ہے اس رقم سے ہم ان لوگوں کی شادی کروا دیں، ان غریب بچیوں کی شادی کرا دیں جو پیسے نہ ہونے کی وجہ سے گھر میں بیٹھی بیٹھی بوڑھی ہو جاتی ہیں، ہم اس رقم سے اس مریض کا علاج کروا دیں کہ جس کے باپ کے پاس علاج کے لیے رقم نہیں، وہ آنسوؤں سے رو رہا ہے اور اپنے بچے کو دنیا سے جاتا ہوا دیکھ رہا ہے۔ اگر ہم لوگوں کی پرواہ نہ کریں اور یہ رقم اس غریب کے علاج پر، اس غریب کو روزگار لگانے پر، اس غریب کی شادی میں اگر ہم خرچ کر دیں تو بتائیے اس کی دعا لگے گی تو کیا بیڑا پار نہیں ہو جائے گا؟ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی غالب رہو گے، غم نہ کرو، اپنے حوصلے پست نہ کرو، بزدلی نہ دکھاؤ، مگر شرط یہ ہے ان کنتم مؤمنین، اگر تم کامل مومن ہو۔ آج ہمارے پاس اسلحے کی کوئی کمی نہیں، 2 کروڑ سے زائد اسلامی فوج ہے، 57 اسلامی ممالک ہیں، تیل، ہیرے جواہرات، سونے چاندی کے ذخائر، آپ کو حیرت ہوگی دنیا میں سب سے زیادہ اسلامی ممالک کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں۔
معلوم ہے آپ کو کہ ایک رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ مسلمان بدترین قوم ہے، ہمیں ان ممالک پر قبضہ کرنا ہے، کیونکہ دنیا کے 75% وسائل مسلمانوں کے پاس ان کی زمینوں کے اندر موجود ہیں۔ تو وسائل ہمارے پاس ہیں، اتنی قوت مسلمان ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر ہم ذلیل و رسوا ہیں، بے بس و لاچار ہیں، تو اس کی وجہ دین سے دوری ہے۔ سورہ نور آیت نمبر 55 میں ارشاد ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، جو تم میں سے ایمان رکھیں گے اور اچھے عمل کریں گے، اللہ نے اس سے وعدہ کیا۔ بتائیے اللہ کا وعدہ کیا کبھی غلط ہو سکتا ہے؟ کس سے وعدہ کیا ہے؟ جو ایمان رکھیں گے اور اچھے عمل کریں گے۔ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، اللہ انہیں زمین میں حکومتیں عطا فرمائے گا، كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، جس کہ ان سے پہلے صالحین کو اللہ نے زمین پر قابو دیا، وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، جو دین اللہ نے ان کے لیے پسند کیا، ان نیک لوگوں کے لیے اللہ اس دین کو غالب کر دے گا، وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور جو ایمان رکھیں گے اور اچھے عمل کریں گے، اللہ ان کے خوف کو امن سے بدل دے گا، فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ، دوسرے مقام پر فرمایا، جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا اس پر کوئی خوف نہیں ہوگا، وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اور نہ وہ غمگین ہوں گے، قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، جو اللہ سے ملنے کا یقین رکھتے تھے انہوں نے کہا گھبرانے کی کوئی بات نہیں، کم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ تھوڑے سے لشکر، تھوڑے سے افراد بڑے بڑے لشکروں پر غالب آ گئے، بإذن اللہ، اللہ کے اذن سے، واللہ مع الصابرین، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، قرآن نے دو چیزیں بیان کی۔ اے مسلمانوں، کافر جتنی بھی شرارت کر رہے ہیں، سی آئی اے ہو، موساد ہو، را ہو، دشمنان اسلام کا میڈیا ہو، یہ سب مل کے جو چاہیں کر لیں، لیکن قرآن فرماتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اے مسلمانوں، اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار ہو جاؤ، تو سن لو، لَا يَدُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، ان کے تمام مکر و فریب تمہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ آج مسلمانوں کو یہ عالم ہو گیا کہ سوئٹزرلینڈ میں جب کانفرنس میں اسرائیلی صدر نے بکواس کی اور کہا کہ ان عورتوں اور بچوں کا قتل بالکل صحیح تھا، اور یہودی فوجوں نے تو اپنا دفاع کیا، تو 57 اسلامی ممالک کے سربراہ وہاں پر موجود تھے، مگر کسی کی جرت نہ ہوئی کہ اس کو جواب دیتا اور اسے کہتا کہ کیسی باتیں کرتے ہو، تم نے سینکڑوں بچوں اور عورتوں کو بموں سے ہلاک کر دیا، اور کیمیائی ہتھیار تم نے استعمال کیے، اور اب کہتے ہو ہم نے صحیح کیا۔ ایک ترکی کے وزیر اعظم کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ جس نے بائیکاٹ کیا، اور اللہ کی رضا کے لیے جب یہ کام کیا گیا تو اسے مسلم دنیا نے ہیرو کا درجہ دیا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان آج بے حس ہو چکے۔ آج مسلمانوں میں نہ محمد بن قاسم ہے کہ جس نے ایک بچی کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے، 17 سالہ نوجوان محمد بن قاسم، آج 17 سالہ نوجوان کو تو نماز کے فرائض واجبات تک نہیں معلوم، آج 17 سالہ نوجوان کو آپ کرکٹر کے نام پوچھئے، کھلاڑیوں کے نام پوچھئے، ان کے اسکور پوچھئے، اداکاروں کے نام پوچھئے، گانے پوچھئے، وہ سب یاد ہیں، اور ان سے پوچھئے اشرائے مبشرہ کتنے ہیں، کون سے ہیں، کیا نام ہیں، نماز جنازہ کے فرائض کتنے ہیں، قرآن مجید فرقان حمید کا ذرا ترجمہ بیان کیجئے۔ تو آج 17 سالہ نوجوان دنیا میں پڑا ہے، 17 سالہ نوجوان کی تو کیا حیثیت، یہ باتیں تو 70 سالہ بوڑھے کو بھی نہیں آتی۔ تو محمد بن قاسم کہ جسے ایک خط لکھا تھا ایک بچی نے کہ ہندوؤں نے اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تو محمد بن قاسم
یہ سندھ آیا اور اس نے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا کر مسلمانوں کو پیغام دیا کہ غیرت اور جرت اور مسلمانوں میں شرم و حیا یہ کس قدر ضروری ہے. افسوس سب کچھ ہمارا چلا گیا, تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار, تو ثابت وہ سیارہ, گوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی, سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا. بے فکری نیند سوتے ہیں, عیاشیاں کرتے ہیں, نماز فجر قضا ہو جائے, دین کا درد ہمارے اندر ہے نہیں, مسلمان مسلمان کے خون کا پیاسا ہو گیا. اور ایک وہ سلطان نور الدین زنگی تھے, اللہ نے ان پر کیسا کرم کیا کہ رسول اللہ پر کثرت سے درود پاک پڑھنے والے تھے, رسول اللہ کا دیدار ہوا اور رسول اللہ نے ان سے یہ خدمت لی کہ دو عیسائی روضہ انور کی طرف سرنگ بناتے ہوئے پہنچنے والے تھے اور وہ پہنچ ہی گئے تھے, تو یہ مدینے پہنچے اور ان دونوں عیسائیوں کو قتل کر دیا. سرنگ میں اترے اور یہ سلطان نور الدین زنگی وہ ہیں کہ جب یہ سرنگ میں پہنچے تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے کہ وہ رسول اللہ کے روزے تک پہنچ چکا تھا اور آپ کے جسم اقدس کی بے حرمتی کرنا چاہتا تھا, رسول اللہ کا ہاتھ مبارک انہیں نظر آیا. سلطان نور الدین زنگی کو رسول اللہ کے دست مبارک کو بوسہ دینے کی سعادت نصیب ہوئی. پھر اللہ اکبر یا رسول اللہ. سلطان نور الدین زنگی علماء مشائخ صوفیاء اولیاء کو ہر جنگ میں آگے رکھتے, اپنے ساتھ رکھتے. ایک موقع پر ان کی ہنسی غائب ہو گئی, آنکھوں سے آنسو جاری ہونے لگے. ایک عالم سلطان نور الدین زنگی کی خدمت میں آئے اور کہنے لگے, سلطان کیا بات ہے, آپ میرے سامنے مسکرائے نہیں, کیا آپ کو یہ حدیث نہیں معلوم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کو دیکھ کر مسکرانا بھی صدقہ ہے. تو سلطان نور الدین زنگی نے کہا میں کیسے مسکراؤں کہ فلاں جگہ پر کافروں نے مسلمانوں کا محاصرہ کر لیا ہے اور وہ بھوکے ہیں, وہ پیاسے ہیں اور انہیں مارا جا رہا ہے, اس غم سے میری نیندیں اڑ گئی ہیں اور میری ہنسی ختم ہو چکی ہے. رات کو وہ عالم سوئے تو رسول اللہ کا دیدار نصیب ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ نور الدین زنگی کے پاس اور اس سے کہو کہ تم نے یہ کہا کہ مسلمان پریشان ہیں, اس غم کی وجہ سے میری مسکراہٹ ختم ہو چکی ہے, اور تم نے یہ قسم کھائی کہ نور الدین زنگی اس وقت تک نہیں مسکرائے گا کہ جب تک مسلمانوں کا محاصرہ ختم نہ ہو جائے. اللہ کو تمہارا یہ جملہ اتنا پسند آیا کہ اللہ نے مسلمانوں کو فتح دے دی. وہ عالم رات و رات اٹھے, آنکھ کھل گئی, بھاگے بھاگے سلطان کے گھر پہنچے تو دستک دی, آواز آئی کون ہے, کہا سلطان سے ملنا ہے. سلطان آرام کر رہے ہوں گے لیکن رسول اللہ کا اہم پیغام پہنچانا ہے, ان کو اٹھا دیجئے. اللہ اکبر, وہ سلطان کیسے سلطان تھے. گھر والوں نے کہا ارے آپ کو کیا ہو گیا, سلطان نور الدین زنگی تو پوری رات اللہ کی عبادت کرتے ہیں, وہ کبھی سوتے ہی نہیں ہیں. کہا کہاں ہوں گے, کہا جامع مسجد امویہ میں تہجد کی نماز کے لیے گئے ہیں. عالم صاحب وہاں پہنچے اور انتظار کرنے لگے کہ سلطان اپنی عبادت سے فارغ ہو. سلطان نماز تہجد کے بعد روتے رہے, سجدے میں دعا کرتے رہے. فجر کی اذان ہو گئی, سنت اور فرض پڑھنے کے بعد سلطان سے جب ملاقات ہوئی, عالم نے پورا خواب بیان کیا تو سلطان نے کہا تم نے آدھا خواب بیان کیا ہے, میں بھی اس وقت موجود تھا, پورا خواب بیان کرو. تو عالم نے کہا حضرت جب آپ رسول اللہ کے دربار میں اس وقت موجود تھے اور آپ جانتے ہیں تو مجھ سے کیوں کہلواتے ہیں. کہا نہیں, رسول اللہ نے تجھے جو حکم دیا اس حکم پر عمل کر, کہ حکم جو ہے وہ ادب پر فوقیت رکھتا ہے, تو جب رسول اللہ کا حکم ہے تو ذرا بھی شرم نہ کر. بات یہ تھی کہ سلطان نور الدین زنگی ایک جنگ میں شکست انہیں ہو رہی تھی,
تو انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کیا تھا اور اللہ سے ایک دعا مانگی تھی، وہ دعا اللہ جانتا ہے اور اللہ کی عطا سے محبوب جانتے ہیں، تو محبوب نے اس دعا کا ذکر کیا تھا اور کہا کہ اگر سلطان نور الدین تم سے کہے کہ تو نے رسول اللہ کا دیدار کیا ہے، نشانی بتا، تو اس سے کہہ دینا کہ فلاں جنگ میں آپ کو شکست ہونے لگی، تو آپ نے سجدہ کیا اور کہا اے اللہ میں کتا ہوں، میری کیا مجال کہ میں فتح حاصل کر سکوں، لیکن میرے ساتھ جو اولیاء ہیں جو علماء ہیں تو ان کے صدقے میں ہمیں فتح دے دے. آپ کی یہ دعا قبول ہوئی اور اللہ نے فتح نصیب فرمائی. اللہ اکبر. سلطان صلاح الدین ایوبی جن کے عرس کے سلسلے میں یہ محفل بھی ہے اور اس محفل کو ان سے نسبت ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کہ جن پر جب یہ 10 برس کے تھے تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا دست مبارک ان کے ہاتھ پر پھیرا اور کہا یہ مسلمانوں کا عظیم سلطان ہوگا. سلطان صلاح الدین ایوبی نے 593 ہجری 593 ہجری میں بیت المقدس کو فتح کیا. سب سے پہلے بیت المقدس حضرت عمر نے فتح کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور بیت المقدس مسلمانوں کے پاس رہا، لیکن 471 ہجری 471 ہجری میں عیسائیوں نے قبضہ کر لیا اور پھر تقریباً 100 سال بیت المقدس عیسائیوں کے پاس رہا. تو 29 رجب جمعے کے دن سلطان صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس فتح کیا. سلطان صلاح الدین ایوبی کی اس جنگ میں ایک موقع وہ آیا کہ سامنے عیسائی 12 لاکھ ہیں اور سلطان کے پاس فوج 50,000 تھی. فوجی شکست کھا گئے اور میدان چھوڑ کے بھاگنے لگے. اب سلطان اکیلا میدان میں رہ گیا. سلطان صلاح الدین ایوبی گھوڑے سے اترے تو اس عیسائی کمانڈر نے کہا دیکھو یاد رکھو یہ سلطان بھاگنے نہ پائے، اسے گرفتار کرنا ہے اور یہ ہم سے جان کی بھیک مانگے گا اور اسے مسلمانوں کے لیے عبرت بنانا ہے. لیکن یہ سلطان بھاگنے والا نہیں تھا، گویا زبان حال سے وہ کہہ رہا تھا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اے مسلمانوں حوصلے پست مت کرو، اگر تمہارا ایمان کامل ہے تو تم ہی غالب رہو گے. سلطان صلاح الدین ایوبی دونوں ہاتھوں میں تلواریں لے کر دشمن کی طرف بھاگنے لگے. دشمن حیران ہو گیا، ارے یہ اکیلا ہماری طرف بھاگ کر آ رہا ہے. آ کر اللہ اکبر زور سے کہنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی دشمن کی فوج میں گھس گئے اور دونوں ہاتھوں سے تلواریں چلانے لگے. اللہ نے غیبی مدد فرمائی. کوئی آگے تو بڑھے، کسی کی نیکی جب قبول ہوتی ہے تو غیب سے مدد نازل ہوتی ہے، تو اللہ نے غیبی مدد فرمائی. بھاگنے والے جو مسلمان تھے ان پر اللہ تعالی نے جذبہ جہاد کو، شوق شہادت کو نافذ کر دیا. وہ دوبارہ آئے، انہوں نے حملہ کیا اور کافروں پر اللہ نے روب طاری کر دیا اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی اور بیت المقدس آزاد ہو گیا. اللہ اکبر یا رسول اللہ. سلطان صلاح الدین ایوبی یہ بہت بڑے عالم، بہت بڑے محدث، بہت بڑے مفسر تھے اور بیت المقدس کی فتح کے بعد جمعے کی نماز آپ خود پڑھاتے اور پانچوں نمازیں آپ خود پڑھایا کرتے تھے. آج ہم علم سے کتنے دور ہو گئے. حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، نہیں دنیا کے آئین مسلم سے کوئی چارہ مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھی ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روح ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز. ارے وہ تو جنگوں میں بھی نماز نہ چھوڑتے اور آج ہم بستروں پر پڑے رہتے ہیں اور غفلتوں کے ساتھ اپنی نمازیں قضا کر دیتے ہیں. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز. بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. آج مسلمان ذلیل و رسوا کیوں ہے، بے بس و لاچار کیوں ہے؟
اس کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ اجتماعی سوچ ختم ہو گئی. ہم جیتے ہیں صرف اپنے لیے, وہ جیتے تھے اسلام کے لیے, وہ مسلمانوں کے مستقبل اور فیوچر کے لیے جیتے تھے, اور ہم اپنے بینک بیلنس کو بڑھانے کے لیے جیتے ہیں. ہر شخص آج ذاتی مفاد کے لیے کام کر رہا ہے. دین سے دوری, دل میں خوف خدا نہ ہو تو پھر انسان ذاتی مفاد کے لیے حرام اور ناجائز مبتلا ہو جاتا ہے. آج مسلمان مسلمان کے خون کا جب پیاسا ہو گیا تو بتائیے عروج کیسے مل سکتا ہے. تم ہو آپس میں غضبناک, وہ آپس میں رحیم, تم خطا کار و خطا بین, وہ خطا پوش و کریم. آج چند سکوں کی خاطر کسی کو خریدنا, کسی کو قاتل بنانا, ڈاکو بنانا, چور بنانا, راہ موساد سی آئی اے کا ایجنٹ بنانا بہت آسان ہو گیا, کیونکہ مسلمان کے دل پر دنیا کی محبت غالب ہو گئی. آج جتنے کرپشن ہو رہے ہیں, جتنا رشوت کا لین دین ہو رہا ہے, جعلی شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بنائے جا رہے ہیں, اسکول کالج کو بم سے اڑایا جا رہا ہے, مساجد مزار اور بازاروں میں خودکش بم دھماکے ہو رہے ہیں, سرحد میں محبان پاکستان اور علماء و مشائخ اہل سنت کو ذبح کیا جا رہا ہے, لاشیں لٹکائی جا رہی ہیں. بتائیے کیا یہ کام اسلام کے مجاہدوں کا ہو سکتا ہے؟ کیا اس سے مسلمانوں کی بدنامی ہو رہی ہے یا اسلام کو ترقی ہو رہی ہے؟ یقیناً یہ کام دشمنان اسلام ایجنسیوں کے زر خرید غلاموں اور ایجنٹوں کا ہے, جو ذاتی مفاد کی خاطر ملک و قوم کو تباہی پر لگانے کے لیے وہ آمادہ ہیں. مسلمانوں کا امیج خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ کی گیس لائن بار بار اڑا دی جاتی ہے. آپ کی قوم کے بڑے بڑے مالدار کرپشن میں مبتلا ہیں, خربوں ڈالر انہیں معاف کر دیے جاتے ہیں, اور غریب کا یہ عالم ہے کہ اس کے پاس بجلی نہیں. بارہ بارہ گھنٹے تک جب بجلی بند ہو تو صنعتیں بند ہو گئیں. پاکستان اس کو غریب اور بالکل لاچار کرنے کی فکر ہے. آپ کی صنعتیں بند ہو گئیں, آپ کی فیکٹریاں بند ہو گئیں, اور باہر سرمایہ منتقل کر دیا جائے گا تو پھر آپ عالمی بینک کے اور عالمی اداروں کے محتاج ہو جائیں گے, بھیک مانگیں گے. جب آپ بھیک مانگیں گے تو وہ شرائط بھی آپ پر اپنی مرضی کی مسلط کرے گی. تو یہ ذاتی مفاد, خود غرضی, خوف خدا سے دوری, یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. اور آج مسلمان دنیا کی محبت میں مبتلا ہو کر اتنے بدتر پوزیشن میں آ گئے کہ اقبال نے ایک بات کہی, کہا وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. حالانکہ مسلمانوں کو یہ درس دیا گیا کہ کبھی بھی وہ کافروں کے آلے کار نہ بنیں, ان سے دوستی نہ کریں. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء, اے ایمان والوں یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ. بعضهم اولیاء بعض, یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں. ومن يتولهم منكم فانه منهم, جو یہودیوں اور عیسائیوں کو دوست بنائے گا وہ انہی میں سے ہو جائے گا. ایبتغون عندهم العزہ, وہ کافروں کو دوست کیوں بناتے ہیں؟ کیا وہ ان کے پاس عزت تلاش کرتے ہیں؟ کیا وہ ان کے پاس رلبہ تلاش کرتے ہیں؟ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, اے کافروں سے دوستی کرنے والوں سن لو کہ ساری عزت سارا غلبہ تو اللہ ہی کے دست قدرت میں ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم, اے ایمان والوں دشمنوں کو اپنا رازدار نہ بناؤ. لا یألونکم خبالا, یہ تمہیں نقصان پہنچانے میں ذرہ برابر کمی نہیں کریں گے. ودو ما عنتم, یہ تو چاہتے ہیں کہ تمہیں تباہ کر دیں. قد بدت البغضاء من افواههم, ان کی جو نفرت ہے یہ ان کے منہ سے ظاہر ہو چکی ہے. وما تخفی صدورهم اکبر, اور جو ان کے سینوں میں تمہارے لیے نفرت ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے. ایک امریکی صدر نے یہ کہا تھا کہ یہ صلیبی جنگوں کا آغاز ہو گیا اور پھر مکر گیا, اور دوسرا موجودہ صدر جس نے صدارتی مہم کے دوران یہ بات کہی تھی کہ اب اگر امریکہ پر حملہ ہوا تو میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ پر ایٹم بم گرا دوں گا.
اب بتائیے کتنے مسلمان نادان ہیں کہ اس کے صرف نام سے متاثر ہو کر خوش ہو رہے ہیں، بڑے بھولے ہیں مسلمان کہ جن کے عزائم اس قدر خوفناک ہیں، اور پھر بعد میں مکر گیا۔ قد بدت البغضاء من افواههم، ان کے منہ سے ان کی نفرت ظاہر ہو چکی ہے۔ وما تخفی صدورهم اکبر، اے مسلمانوں ان کافروں کے دلوں میں سینوں میں جو تمہارے لیے نفرت ہے وہ اس سے زیادہ ہے۔ قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، بے شک ہم نے تمہارے لیے نشانیاں بیان کر دیں اگر تم سمجھو۔ ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم، ہاں تم وہی ہو جو ان کافروں سے محبت کرتے ہو اور یہ کافر تم سے محبت نہیں کرتے۔ پاکستان نے امریکہ کے کہنے پر اپنے ملک کو تباہ کر دیا۔ آج کلاشنکوف کلچر، منشیات، اسلحہ، جو خرابیاں ہیں یہ کس وجہ سے آپ جانتے ہیں، لیکن اس دوستی کا کیا نتیجہ ہوا؟ یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان تو ملک دنیا میں رہنے کے قابل نہیں ہے۔ ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم، آج وہ پاکستان کو مٹانے کی باتیں کرتے ہیں۔ قرآن فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن سے تم محبت کرتے ہو، یہ تم سے محبت نہیں کرتے، یہ صرف اپنا مفاد چاہتے ہیں۔ وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ كُلِّ، تم تو تمام آسمانی کتابوں کو مانتے ہو اور یہ تو تمہاری کتاب اور تمہارے نبی کو نہیں مانتے۔ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، تم سے ملتے ہیں تو بڑی میٹھی باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے مسلمانوں امریکہ تمہارا دشمن نہیں ہے، لیکن پالیسیاں بھی تو دوست جیسی بنائیے۔ وَإِذَا خَلَوْا عَدُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ، اور جب وہ جدا ہوتے ہیں تو غصے کے مارے اپنی انگلیاں چبا لیتے ہیں۔ اِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ، یہ تمہارے ایسے دشمن ہیں کہ اگر تمہیں کوئی بھلائی پہنچے تو انہیں برا لگتا ہے۔ وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا، اگر تمہیں کوئی مصیبت آ جائے، تمہارا کوئی نقصان ہو جائے تو یہ کافر بڑے خوش ہوتے ہیں۔ قرآن تو خبردار کر رہا ہے کہ مسلمانوں تم ان سے خبردار رہنا۔ وقت کم ہونے کی وجہ سے اب میں اشارتاً گفتگو کرتا ہوں، وہ یہ کہ بیت المقدس پر 1948 میں جب قبضہ کیا گیا تو اس وقت مسلمان بے حیا ہو چکے تھے۔ بیت المقدس کے برابر، تاریخ کا مطالعہ کیجئے، بیت المقدس کے برابر شراب خانہ تھا، کلب تھا، بدکاری کا اڈا تھا۔ مسلمان جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد وہ شراب پینے کے لیے شراب کے اڈے میں جاتے تھے۔ کیا ہوا؟ بیت المقدس چلا گیا۔ اب دبئی چلے جائیے، متحدہ عرب امارات کے کسی بھی ریاست میں چلے جائیے، مسجد ہے برابر میں شراب خانہ ہے، آپ کو محسوس ہی نہیں ہوگا کہ آپ کسی اسلامی ملک میں آ گئے ہیں۔ تو دشمن ہمیں تباہ کرنے کے لیے پہلے ہمیں بے حیا کرتا ہے۔ عراق کے اندر کیا ہوا؟ بے حیائی اتنے عروج پر تھی، اتنے عروج پر تھی، اللہ اکبر، کہ جو اس دور میں عراق گئے وہ کہتے ہیں ہمیں لگتا تھا کہ یورپ سے بھی چار ہاتھ آگے ہو چکا ہے، شراب اور زنا عام ہو چکا۔ پھر کیا ہوا؟ کتنا خون خرابہ ہوا اور مسلمانوں پر کتنے ظلم کیے گئے۔ مغلیہ سلطنت، کہ جنہوں نے انگریزوں کو اپنا دوست بنا لیا، اور جب مختلف ریاستوں کے نواب، مسلمان نواب، مغلیہ سلطنت کے بادشاہوں کے پاس آتے اور ان سے کہتے کہ انگریز ہمیں تنگ کرتے ہیں، انہوں نے حملہ کر دیا ہے، تو وہ کہتے بھئی تم جانو، انگریز جانے، ہمارے تو انگریز دوست ہیں۔ انگریزوں نے پہلے تمام ریاستوں کو ختم کیا اور پھر ایک دن مغلیہ سلطنت کے آخری بادشاہ کو گرفتار کر کے رنگون بھجوا دیا۔ برما کے اندر انہوں نے زندگی گزاری، اور ایک دن انہیں کھانا پیش کیا تو بڑی سے ڈش کے اندر سر پوش تھا، انہوں نے جب اس کے اوپر سے کپڑا ہٹایا دیکھا وہ کھانا نہیں تھا، ان کے چار بیٹوں کے سر تھے۔ اس طرح انگریزوں نے دوستی کی وفاداری کی اور دوستی کا یہ صلہ دیا۔ غرناطا، مسلمان اسپین یورپ کے حاکم تھے، ابو عبداللہ محمد جو غرناطا کا بادشاہ تھا، یہ انگریزوں اور فرانسیسیوں کا دوست تھا، لیکن آخرکار جب فوجیں آ گئیں تو ان لوگوں نے غداری کی اور دوستی کا یہ صلہ دیا کہ اس کو کہا کہ تم ہمارے دوست ہو اور ساری زندگی ہمارے کہنے پہ چلے ہو،
کیونکہ ان کی جو باتیں ہوتی ہیں ان کی پلاننگ ہوتی ہے 200 سال کی, وہ ایسے مشورے دیتے ہیں, ایسے قوانین پاس کرواتے ہیں کہ ملک تباہ ہو جائے. اب غرناطہ یعنی یورپ سے اسلامی حکومت ختم ہو رہی تھی تو ابو عبداللہ محمد کو ان کافر دوستوں نے کہا کہ ہم دوستی کا یہ حق ادا کرتے ہیں کہ باہر ٹانگے کھڑے ہیں, ہماری فوج بھی کھڑی ہے, اس کی سربراہی میں آپ مراکش چلے جائیں اور وہاں پر آپ اپنی زندگی بسر کر لیں. پھر وہ ابو عبداللہ محمد جو یورپ کا بادشاہ تھا, آخری مسلمان بادشاہ, وہ مراکش کی گلیوں میں بھیک مانگتا تھا اور کہتا تھا ایک کوڑی اللہ کے نام پر مجھے دے دو. تو کوئی اسے اگر بڑا سکہ دیتا تو یہ کہتا یہ سکہ تم اپنے پاس رکھو, میں تو ایک کوڑی کا مستحق ہوں, یقیناً میں نے کافروں سے دوستی کر کے اور ان کی باتوں پر عمل کر کے بہت بڑا نقصان کیا, میں تو اس قدر بد نصیب ہوں کہ مجھے ایک کوڑی ہی کافی ہے. نام سفارابیہ جو عرب کا ہیرو جسے کہا جاتا ہے, یہ کون ہے جس نے مسلمانوں کی آخری حکومت, آخری سلطنت, سلطنت عثمانیہ کو ختم کیا؟ نام سفارابیہ جس نے عرب لوگوں میں قومیت کا تعصب پیدا کیا اور انہوں نے ترکیوں کے خلاف بغاوت کی, یہی لانس آف عربیہ ہے جس نے نجدی اور سعودی قبیلے کو ترکی گورنمنٹ کے خلاف کھڑا کیا اور وہ انگریزوں سے مل گئے. 1924 اور 1925 میں جنگ جاری رہی, باہر کے حاجی حج کے لیے نہ آ سکے. ترکی بڑے عاشق رسول تھے, انہوں نے کہا کہ خون خرابہ ہم نہیں چاہتے, بس جو تبرکات ہمارے پاس یہاں موجود ہیں یہ ہمیں دے دو تو ہم ترکی چلے جاتے ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ تبرکات ٹرین میں رکھے اور وہ ٹرین کے ذریعے ترکی میں لے آئے, اور آج بھی استنبول میں وہ سارے تبرکات موجود ہیں جو سلطنت عثمانیہ کے پاس خلیفۃ المسلمین سے وراثتاً جو پہنچے تھے. پھر کیا ہوا, حجاز مقدس پر ایک حکومت قائم کر دی گئی اور پھر اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ظہور پذیر ہوا کہ حضور نے فرمایا نجد کے متعلق کہ یہاں سے شیطان کے سینگ اٹھیں گے. تو ریاض جس کا پرانا نام نجد ہے, اب آپ بتائیے کیا مسلمان کہلانے والا, حرمین شریفین کا خادم کہلانے والا, کیا صحابہ و تابعین کے مزارات کو بلڈوزر سے اڑا سکتا ہے؟ بلڈوزر پھیرا دیا گیا, کئی مساجد کو اس لیے شہید کر دیا گیا کہ یہاں پر رسول اللہ جلوہ افروز ہوئے تھے. یہاں مسلمان جاتے ہیں تو رسول اللہ کی اس جگہ سے برکت حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں, اور رسول اللہ سے نسبت رکھنے والی کئی مسجدوں کو شہید کر دیا گیا, استنجا خانے بنا دیے گئے. کیا یہ اسلام کے خادم ہو سکتے ہیں؟ حال ہی میں آپ کی نظر سے فتویٰ گزرا ہوگا کہ نعوذ باللہ من ذالک, انہوں نے کہا کہ پوری دنیا میں شرک پھیلنے کا سبب سبز گنبد ہے, گنبد خضرا, اور انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ اس سبز گنبد کو شہید کر دیا جائے. بتائیے کیا ایسے لوگ مسلمانوں کو متحد کرنے کا باعث بن سکتے ہیں؟ جن لوگوں نے یہودیوں اور امریکیوں سے دوستیاں کی, 29 یا 32 امریکی فوجی اڈے پورے سعودی عرب میں پھیلے ہوئے ہیں, اور امریکی کمانڈر یہ بیان دیتا ہے کہ ہمارے فوجی اڈے اس ترتیب سے ہیں کہ اگر ہم مکے مدینے پر قبضہ کرنا چاہیں تو 1 گھنٹے میں قبضہ کر سکتے ہیں. جہاں پر امریکی فوجیوں کو خنزیر اور شرابیں پلائی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے یہ تو امریکی فوجی ہیں, ان پر اسلامی قانون جو ہے قوانین لاگو نہیں ہوتے. متنو پیارے بھائیوں, جب یہ حالات ہو جائیں تو مسلمان بے بس و لاچار تو ہونے ہیں. جب یہ باتیں ہم سنتے ہیں تو شیطان کا بڑا خطرناک وار ہوتا ہے, اور شیطان کہتا ہے کہ دیکھا ہماری کیا بات ہے, یہ تو سب بادشاہوں حکمرانوں کے کرتوت ہیں, ہم تو غریب آدمی ہیں, صبح جاتے ہیں کام پر شام کو آ جاتے ہیں, ہم تو روزگار سے فارغ ہی نہیں ہوتے, بس اب دعا ہی کرنی چاہیے, ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. اس طرح شیطان ہمیں مایوس کر دیتا ہے. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, کوئی جنگ کے لیے آئے یا نہ آئے میں اکیلا جاؤں گا. کیا درس دیا کہ مسلمان اگر تو اکیلا بھی ہو تو اسلام کی خاطر جو کچھ کر سکتا ہے وہ کر جا. حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ بر صغیر میں آئے تو اکیلے تھے, 90 لاکھ کافروں کو مسلمان کر لیا. ان کی سیرت,
ان کا کردار، ان کا چلنا پھرنا ایسا تھا کہ جو انہیں دیکھتا دیکھ کر مسلمان ہو جاتا. اور آج ہمارا کردار کیا ہے؟ آج ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ہے. تو آج بے بسی اور لاچاری کی جو ایک بڑی اہم وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی ذات کو تو قصوروار ٹھہراتے ہی نہیں. کہتے ہیں ہم تو بڑے اچھے ہیں بس معاشرہ بگڑ گیا ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو کوئی غلط ہے ہی نہیں. یعنی جو غلطیاں ہم کرتے ہیں غلط کو ہم صحیح سمجھنے لگے. اور جب قوم غلط کاموں کو صحیح سمجھنے لگے تو وہ قوم تباہ ہو جاتی ہے. کیا خوب کہا اقبال نے، تھا جو ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا، تھا جو ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر. کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم سنتوں سے دوری اختیار کریں، فحاشی عریانی بے حیائی میں ملوث ہوں، ہمارے گھر میں ہندوانہ پروگرام چلتے ہوں، ناچ گانے کی آوازیں ہوں، ہم ٹی وی پر بے حیا قسم کے مناظر دیکھیں اور کہیں ہمارا تو کوئی قصور ہی نہیں ہے، ہم فراڈ کریں، جھوٹ بولیں، ناجائز ذرائع سے مال کمائیں اور ہم کہیں کہ ہم تو بہت اسلام کے خادم ہیں، ساری گڑبڑ تو حکمرانوں نے کی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ہر جان یہ سوچے کہ آئندہ کل کے لیے اس نے کیا آگے بھیجا. ہر ایک کو فکر کرنی ہے اپنی، اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ میں نے اسلام کے لیے کیا کیا. کاش جب ہم سونے لگیں تو ہم اپنا بینک بیلنس دیکھتے ہیں، ہم جب یہ دیکھتے ہیں کہ آج میں نے کتنا نفع کمایا تو کاش دو آنسو اس پر بھی گر جائیں اور ہم کہیں اے نادان یہ بتا آج تو نے اسلام کے لیے کیا کیا. ایک شخص اگر کمپنی میں فراڈ کرتا ہے اور پیسے بٹور کر گھومنے کے لیے باہر چلا جاتا ہے تو ہم باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو یہ لوٹ رہا ہے. لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ تنقید کرنے والا خود بھی تو اپنی طاقت کے مطابق غلط کام کر رہا ہے، وہ بھی تو جھوٹے بل بنا رہا ہے، وہ بھی تو ڈیوٹی میں کوتاہی کر رہا ہے. آج ہم کہتے ہیں حکمراں جو ہیں ایسے کر رہے ہیں ویسے کر رہے ہیں، لیکن جو جس مقام پر ہے وہ لوٹنے میں کوئی کمی تو نہیں کر رہا. کسی نے کیا خوب کہا، وہی بچا ہے جسے موقع نہ ملا، وہی بچا ہے جسے موقع نہ ملا. اگر پانچ روپے کی طاقت ہے تو وہ پانچ روپے لوٹ رہا ہے، کسی کو دودھ میں پانی ملانے کی طاقت ہے تو وہ یہ کر رہا ہے، کسی کو سگنل توڑنے کی طاقت ہے سگنل توڑ رہا ہے، کسی کو پانچ سو روپے کی چوری کرنے کی طاقت ہے تو پانچ سو روپے کی چوری کر رہا ہے. تو جتنی طاقت ہے اس کے مطابق وہ غلط کام تو کر رہا ہے. تو یہ ہمارا جو طریقہ ہے یہ وہی طریقہ ہے جس طریقے میں پرانے لوگ مبتلا ہو گئے تھے. قرآن مجید فرقان حمید میں ہے، فخلف من بعدهم خلف ورث الکتاب، کہ ان کے بعد پھر نالائق لوگ کتاب کے وارث بن گئے. یأخذون عرض هذا الادنى، وہ رشوتیں لیتے ہیں، دنیا کی ذلیل دولت کو حاصل کرتے ہیں. وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا، اور کہتے ہیں ان قریب ہمیں بخش دیا جائے گا. آج بھی یہی ہے، بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں، اللہ غفور الرحیم ہے کہہ کر جان چھوڑانے کی کوشش کرتے ہیں. وَهِنْ يَأْتِهِمْ عَرَدٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُوا، اور اگر ایسی ہی اور دولت مل جائے، رشوت مل جائے تو اور لے لیتے ہیں. اس کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا کہ توریت کے ماننے والوں میں یہ ہوتا کہ جب کوئی قاضی ہوتا، جب کوئی عہدیدار ہوتا تو رشوت لیتا، لوگ اس کی برائیاں کرتے. جب وہ مر جاتا اور برائی کرنے والا وہ قاضی بنتا تو وہ اس سے زیادہ رشوت لیتا. تو آج ہمارا یہی حال ہے، کوئی موقع انسان ہاتھ سے جانے نہیں دیتا. آج ہم پیچھے سے باتیں کرتے ہیں اور سامنے چاپلوسی سے کام لیتے ہیں، حالانکہ ہمیں حق بات کہنے کا حکم دیا گیا. آج ہم نے مذہب کو اپنے اوپر اپلائی نہیں کیا بلکہ اپنی نفسیات اور اپنی پسند کے مطابق مذہب کو بدلنے کی کوشش کی، جو پسند ہے وہ لے لیا اور جو ناپسند ہے اس کو ماننے سے انکار کر دیا. آج ہمیں دوسروں کے نقصان کی کوئی پرواہ نہیں، اپنا نقصان ہو تو اس کی فکر ہوتی ہے. مثلا
آفیسز میں دیکھیں، اگر اے سی چل رہا ہے، لائٹیں چل رہی ہیں، تو بل ہمیں تو نہیں بھرنا، آفس کا مالک بھرے گا. لنچ کے لیے گئے، لائٹیں بھول گئے، اے سی کھلا ہوا بھول گئے، دو گھنٹے تک وہ فضول جلتا رہا، کوئی غم نہیں ہے. اگر کسی کمپنی نے گاڑی دی اور کہا کہ جناب آپ جو پیٹرول کا خرچہ ہو وہ ہم سے لے لیجئے گا، تو اب پیٹرول کا ضیاع ہو رہا ہے، گاڑی اسٹارٹ ہے، آدھے آدھے گھنٹے فضول باتیں کر رہے ہیں کھڑے کھڑے، گاڑی بند کرنے کی کیوں ضرورت ہے، ہمارا تھوڑی نقصان ہے. ارے ہر شخص نے یہ سوچ لیا کہ میرا تو کوئی نقصان نہیں. آج وہ ٹیکسی چلانے والا، رکشہ چلانے والا، وہ جب ٹیکسی رکشہ چلاتا ہے تو اسے معلوم ہے کہ میرا تو ہے نہیں، تو کہیں بھی ٹھوک دے اسے، کوئی فکر نہیں ہے. ایک اور وجہ جو ہماری تباہی کی ہے وہ یہ ہے، ہمارا آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد نہ رہا. اعتماد کیوں نہ رہا؟ کہ ہم یا تو جھوٹ بولتے ہیں یا ہم دھوکہ دیتے ہیں، یا اگر جھوٹ نہیں بولتے، دھوکہ نہیں دیتے، تو صورت ایسی اختیار کرتے ہیں کہ سامنے والا یہ سمجھے کہ اس نے دھوکہ دیا ہے. حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمان کو جھوٹ سے ہی بچنے کا حکم دیا، اور جھوٹ سے جو مشابہ چیزیں ہیں اس سے ہی بچنے کا حکم دیا، دھوکے سے بھی بچنے کا حکم دیا، اور دھوکے سے جو مشابہ چیزیں ہیں اس سے ہی بچنے کا حکم دیا. یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرے تو ایک اناج کی ڈھیری لگی تھی، آپ نے اس میں ہاتھ ڈالا تو اوپر یہ سوکھا ہوا تھا اور نیچے گیلا تھا، تو آپ نے فرمایا یہ کیا ہے؟ تو کہنے لگا بارش ہو گئی تھی، گیلا ہو گیا. تو آپ نے فرمایا جو گیلا تھا اس اناج کو اوپر رکھتا تاکہ ہر جانے والا نکلنے والا دیکھ کر سمجھ جاتا کہ اس میں یہ عیب ہے. اور آپ نے فرمایا جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نقی ہے. اب بتائیے اس نے کوئی زبان سے جھوٹ بولا تھا؟ صرف کام کیا کیا تھا کہ جو خراب چیز تھی اس کو نیچے رکھ دیا اور جو صحیح چیز تھی اس کو اوپر رکھ دیا. تو آج جب دھوکے یا اس کے مشابہ چیزیں استعمال کی گئیں تو پھر نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارا وقار ختم ہو گیا. آئیے آخر کے اندر پھر ہم اس آیت کریمہ کی طرف آتے ہیں، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. تم حوصلے نہ ہارو، سستی نہ دکھاؤ، غم نہ کرو، اگر تم مومن کامل ہو تو کامیاب تم ہی ہوگے. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اگر تم صبر کرو، تقوی اختیار کرو، تو کافروں کے مکر و فریب تمہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اگر ہم مومن کامل بن جائیں، صبر اور تقوی اختیار کر لیں، تو بے فکر ہو جائیں، ہمیں یقیناً فتح ہوگی. ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم عشق رسول کی شمع اپنے اندر روشن کریں. انگریز جب بر صغیر میں آئے تو انہیں اسی بات کی فکر تھی، ایک چیز مسلمانوں کو اکٹھا کرنے والی ہے وہ عشق رسول. تو انہوں نے عشق رسول نکالنے کی کوشش کی، اور اقبال نے اسی ضرورت کو محسوس کیا اور کہا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے، عقل ہے تیری سپر، عشق ہے شمشیر تیری، میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری، ماں سوا اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری، تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں. تو عشق رسول کی شمع جب ہم نے روشن کی اور سچے پکے عاشق رسول بن گئے، تو انشاءاللہ رسول اللہ کی تعلیمات پر بھی عمل کریں گے، اور پھر صبر بھی ملے گا، تقویٰ بھی نصیب ہوگا، اور مومن کامل بھی بنیں گے، اور پھر ہمیں کھویا ہوا وقار دوبارہ نصیب ہو جائے گا. اب تو ربیع الاول کے مبارک مہینے کی آمد آمد ہے، اسی مناسبت سے ہم کثرت سے درود پاک کی عادت ڈالیں. دیکھیں الحمدللہ ہمارے یہاں پر ہر انگریزی ماہ کے پہلے بدھ کو یہ ماہانہ نشست ہوتی ہے، لیکن سالانہ محفل درود و سلام انشاءاللہ تعالی
اس ماہانہ نشے جو آئندہ ماہ ہوگی اس کے تین چار دن کے بعد سالانہ محفل درود و سلام بارہویں شب انشاءاللہ عزوجل منعقد ہوگی، اور اس دفعہ کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ ایک عرب تک درود پاک نذرانہ پیش کیا جائے، تو کوئی محروم نہ ہو، ہر بھائی ہر بہن درود پاک کا ٹوکن ضرور حاصل کرے کہ حدیث پاک میں ہے کہ کل بروز قیامت ایک گناہگار کو فرشتے گھسیٹ کر جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے پکارے گا، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے اور آپ حکم دیں گے فرشتوں کو کہ اسے میزان عمل پہ لے جاؤ، اس کے نامہ اعمال میں نیکی باقی نہ ہوگی، گناہوں سے بھرا ہوگا، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے اور اس کے نیکیوں کے پلرے میں کچھ رکھ دیں گے، نیکیوں کا پلہ بھاری ہو جائے گا، جنت کا اعلان کر دیا جائے گا اور فرشتے اب جنت کی طرف لے جانے لگیں گے، تو وہ عاشق رسول عرض کرے گا یا رسول اللہ میں تو جہنم کی طرف جا رہا تھا، کس چیز کو آپ نے ڈالا، میرے نیکیوں کے پلے کو آپ نے بھاری کیسے کیا؟ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ جب تو دنیا میں تھا تو ایک دن جس محبت اور عقیدت کے ساتھ تو نے درود پاک پڑھا وہ درود پاک میں نے آج نیکیوں کے پلے میں رکھا ہے، جو دن بھر میں ہزار مرتبہ پابندی سے درود پاک پڑھے وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک کہ جنت میں اپنا مقام نہ دیکھ لے۔ اللہ اکبر یا رسول اللہ، آخر میں یہ عرض ہے کہ آئیے ہم اپنے گناہوں سے سچی پکی توبہ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اسلام کی خدمت کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے ہاتھوں کو بلند کیجئے اور خاص طور پر ہم تجدید ایمان بھی کر لیں کہ بسا اوقات انسان گفتگو کرتے ہوئے جانتے ہوئے یا انجان میں کلمات کفر بک دیتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے اللہ اگر مجھ سے کوئی کفر ہو گیا ہو جان بوجھ کر یا انجانے میں تو میں اس سے سچی پکی توبہ کرتا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اے اللہ آج تک جو صغیرہ و کبیرہ گناہ مجھ سے ہوئے میں سچی پکی توبہ کرتا ہوں اور آئندہ بچنے کی نیت کرتا ہوں، تو مجھے اس توبہ پر استقامت عطا فرما اور مجھے اسلام کا مجاہد بنا دے، آمین آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔